वो अक्सर वीडियोज़ पे आपने देखा होगा कि चीज़ हाजिर हुई है तो वो चीखो पुकार कर रहे हैं। अब ये है कि भाई टू बी ऑनेस्ट वो चीज़ चीखती है, ये इसमें कोई उस चीज़ को मार पड़ती है, अगर ज़रूरत पड़े तो बालों से भी खींचा जाए, थप्पड़ ही पड़ते हैं, लेकिन मैं हाथ तक नहीं, मेरे सामने ऐसे आएगा जनाती मरीज़ जैसे वो आम बंदे नहीं आम और बिल्कुल वो, बल्कि मरीज़ अल्लाह के करम से इतनी वो अल्लाह पाक की मिलती है, दहशत होती है कि वो ज़ुबान आप समझ लें कि बदतमीज़ी भी नहीं कर सकते, वो चीज़ जाएगी तो वजूद पूरा साफ़ हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सोशल क्लिक से मैं आपकी मेज़बान साइमा शहजाद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे रूहानी तरीका इलाज पे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जिस्मानी बीमारियों के साथ साथ रूह की बीमारियां भी होती हैं, जिसके इलाज के लिए लोग आमलीन से रब्ता करते हैं, बहुत सारे स्पिरिचुअल हीलर से रब्ता करते हैं और उनके पास जो है इलाज के लिए रुजू करते हैं। आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे, बहुत इन्फॉर्मेटिव है और इसमें आपके बहुत सारे सवालात के जवाब भी हैं। तो आज हम जिस शख्सियत से आपको मिलवाने वाले हैं, इनको आप आमलीन की फहरिस्त में भी शामिल कर सकते हैं, स्पिरिचुअल हीलर भी कह सकते हैं, लेकिन इनका तरीका इलाज कुछ इस तरीके से है। इनके ऊपर अल्लाह ताला की ख़ास मेहरबानी ऐसी है कि ये एक दफ़ा मरीज़ को अगर आँख भर के देख भी लें तो उसकी तबीयत में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है। तो आज हम इनसे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे फैज़ुल्लाह साहब, जो कि यूके में मुकीम हैं, और आज हमें ये खुशनसीबी हासिल हुई है कि पाकिस्तान में इनसे मुलाकात का मौका मिला है। इनका तरीका इलाज कुछ इस तरीके से है कि अगर आप फ़िज़िकली इनके सामने ना भी हों तो ये फ़ोन कॉल पे अपनी आवाज़ के ज़रिए और वीडियो कॉल के ज़रिए मरीज़ का जो है वो इलाज करते हैं और 100% उसका इलाज मुमकिन होता है। आइए बात करते हैं फैज़ुल्लाह से और इन्हीं से जानते हैं कि इनके पास क्या क्या इल्म है और कैसे ये इलाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने जो इतने अच्छे अल्फाज मेरे बारे में इस्तेमाल किए। अच्छा सर, ये बताइए कि सबसे पहले अपने बारे में थोड़ा बताइएगा। हमने बहुत ज़्यादा इस बारे में सुना हुआ है कि लोग जो है रूहानी इलाज के लिए पीरों के पास जाते हैं, आमलीन के पास जाते हैं, या स्पिरिचुअल हीलर भी जिसे कहा जाता है उनके पास जाते हैं और फिज़िकली मरीज़ को वहाँ लेके जाते हैं। तो आप चूँकि यूके में रहते हैं, वहाँ पर आपसे लोग फ़ोन पर भी रब्ता करते हैं, किस तरीके से आप ऐसा इलाज करते हैं कि उनके फ़ोन पर ही जो है मरीज़ को काफ़ी ज़्यादा सुकून महसूस होता है? अच्छा, ये बात देखिए, इंसान का जिस्म है ना, इसमें एक जिस्म है, एक रूह है। जिस्म बीमार होगा तो मतलब जिस्मानी बीमारी होगी, रूह बीमार होगी तो वो होगी रूहानी बीमारी। जिस्मानी बीमारी का इलाज डॉक्टर के पास है, लेकिन रूहानी बीमारी का इलाज डॉक्टर के पास नहीं है। लेकिन अगर रूहानी इलाज आप करते हो, अल्लाह ने आपके ऊपर इतना मतलब करम किया हुआ है कि रूहानी मालिज हो, तो उसके आपकी रूहानी तौर पे जो अमलात है वो भी दुरुस्त होते हैं। और अगर स्पिरिचुअल हीलर अगर रूहानी तौर पे जितना मजबूत है तो वो जिस्मानी बीमारियां भी अल्लाह के करम से ठीक होती हैं। तो पहले तो मैं आपको ये नुकता बताऊँ कि इससे जिस्मानी बीमारियों में भी फ़र्क होता है। लेकिन मैं ये सबको रिक्वेस्ट करूँगा, कोई जिस्मानी बीमारी में मुब्तला है खुदा न खासा, तो भाई किसी आमिल या स्पिरिचुअल हीलर की बातों में आकर आप डॉक्टर को नहीं छोड़ना, डॉक्टर से इन टच रहो। अगर कोई कहता है ना कि भाई शुगर आपकी क्लियर है, तो आपने क्या करना है, डॉक्टर से एडवाइस लेके गोलियां छोड़नी है, लेकिन स्पिरिचुअल इलाज भी आप कराओ। ये टॉपिक थोड़ा सा दोनों इलाज जो है वो जारी रखें। रूहानी तौर पे मतलब इलाज दोनों मुमकिन है, लेकिन फिर भी आपने सेफ साइड रिस्क नहीं लेना जो हेल्थ इश्यूज है। और एक और भी बदकिस्मती की बात है कि जादू जिन्नात की वजह से, शयातीन की वजह से अक्सर बीमारियाँ वही हैं जो जिस्मानी तौर पर होती हैं, तो ये कंफ्यूज होता है बंदा। बिल्कुल। और बाकी आपने ये पूछा कि मैं क्या किस तरीके से करता हूँ, इसमें देखें ये बात है सारी रूहानियत की, क्योंकि ये रूह के ज़रिए होता है। आप मेरे सामने हो ना अगर मरीज़ा, तो आपकी कैफियत और होगी। इसमें अगर फ़र्ज़ करें आपके ऊपर कोई बद असरात हैं, जादू के असरात हैं, तो क्योंकि अल्लाह पाक के कलाम इलाही की जो ताकत अल्लाह ने मुझे दी हुई है, तो उससे क्या होगा कि आपके ऊपर फौरी पॉजिटिव वाइब्स आएंगी। लेट से आपके अंदर कोई शैतानी चीज़ मुसल्लत है आपके ऊपर, तो आपको पॉजिटिविटी तो आएगी, लेकिन क्या होगा, साथ ही डर लगना शुरू हो जाएगा, क्योंकि जो अल्लाह ने मेरे ऊपर मेहरबानी की, क्योंकि इसमें मेरा कुछ भी नहीं है। तो उससे क्या होगा कि आपकी तबीयत हो सकता है थोड़ी सी वक्ती बिगड़ भी जाए। तो उसका मतलब क्या है कि वो जो चीज़ है ना वो डर रही है, कहाँ पर ही है। तो मकसद ये बड़ी एक अनोखी सी दुनिया है जिसका बंदे बहुत से नहीं मानते हैं, इनकार करते हैं, लेकिन ये अटल हकीकत है। और इसमें इलाज सिर्फ अल्लाह पाक करते हैं, अल्लाह पाक के कलाम इलाही की बरकत करती है। दूर से इलाज इसलिए होता है क्योंकि मुझे अल्लाह ने मेहरबानी की हुई है कि दूर से भी अल्लाह पाक मेरी सुन लेते हैं, वरना मेरे में अपने इख्तियार में कुछ भी नहीं है। और बाकी मरीज़ सामने हो, ये बात सच है कि उसकी एक पावर बहुत ज़्यादा होती है। मसलन मैं हूँ, ये मरीज़ है, इसकी पावर बहुत है। और मुझे अल्लाह ने इतना करम किया हुआ है
کہ عاملین حضرات 10 منٹ آدھا گھنٹہ پڑھائی کرتے ہیں تو ایک چیز حاضر ہوتی ہے. بالکل. لیکن میرے پہ اللہ کا یہ احسان عظیم ہے, یہ میں اللہ کا احسان کہہ رہا ہوں کہ میں دیکھتا جاؤں تو الحمدللہ 10-15 سیکنڈ آدھے منٹ میں وہ خود ہی بولنا شروع ہو جاتی چیز. اچھا یہ بتائیے گا کہ جب آپ حاضری کرتے ہیں, چونکہ آپ کے بارے میں یہ چیز جو ہے میں کلیئر بتا دوں کہ یہ فون پر ویڈیو کال پر حاضری کرتے ہیں, پڑھائی کرتے ہیں, جس کے ذریعے ویڈیو کال پر ہی مریض کے اوپر حاضرات ہوتے ہیں. تو یہ جب آپ کرتے ہیں تو کتنی دیر پڑھائی کرتے ہیں آپ؟ اچھا اس میں نا ڈپینڈ ہے حاضری آپ کون سی پوچھ رہے. ایک تو ہے کہ بندے مریض, فرض کرو آپ مریض ہو, جناتی مریض, تو ابھی ہو سکتا ہے کہ میں آپ کو دیکھوں کہ آپ میرے قریب ہی آؤ یا میرا نام ہی سنو تو آپ کے اندر نا ایک بے چینی سی ہو جائے. ایک تو یہ ہے کہ وہ تو حاضری اللہ کے حکم سے فوری بھی شروع ہو سکتی ہے. کبھی کبھار کو بہت ہی ہائی لیول کا ہے نا تو شاید کچھ منٹ لگ جائیں. دوسری ہوتی ہے کہ ایک پھر کچھ ان کو کہ بندے کے اندر جادو ہے, جنات ہے, شیاطین ہے, وہ ایک دوسری حاضرات ہوتی ہے, وہ بزرگان کو بلانا پڑتا ہے, اللہ سے مدد مانگنی پڑتی ہے. اس میں ڈپینڈ کرتا ہے اگر بندے کے وجود کے اوپر بندش لگی ہوئی ہے, باطن کے اوپر بہت زیادہ پردے ہیں, تو پھر ہمیں تھوڑا سا اس کو توڑنا پڑتا ہے. لیکن عمومی میرے اللہ کا کرم ہے کہ میں 2-4-5 منٹ میں ہو جاتا ہے عموماً الحمدللہ. تو اس میں پھر معلومات سب مل جاتی ہے, جادو کدھر سے آیا, کیا کیا. لیکن یہ آپ کے ویورز کو یہ بتاؤں کہ بندوں کو یہ بڑا شوق ہوتا ہے کس نے کیا, یہ وہ میں ان باتوں میں نہیں پڑتا. تو یعنی کہ آپ یہ نہیں بتاتے کہ بیک گراؤنڈ جو ہے وہ یہ آپ کے اوپر کس نے کیا, صرف جادو کا توڑ کرو بس. بندے مجھ سے پوچھتے ہیں جی آپ ہمیں حساب کر کے بتائیں, کتاب نکالیں, یہ کریں. میں کہتا ہوں بھائی باتوں کو چھوڑو, پریکٹیکل پہ آؤ, علاج کراؤ, اللہ اللہ خیر صلاح. اگر کسی بچی کا یا بچے کا رشتہ کرنا ہے, اس کے بارے میں پوچھنا ہے, بہت سے لوگوں میں آج کل یہ بھی بہت ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے استخارہ کرتے ہیں, اس کے علاوہ کسی عامل کے پاس چلے جاتے ہیں, پیر کے پاس, جی ہمارا حساب کر دیں, بچی کا یہاں پہ رشتہ کرنا ٹھیک ہے یا بچے کا یہاں پہ رشتہ. تو یہ اس طرح کے بھی لوگ آتے ہیں آپ کے پاس؟ آتے ہیں, بالکل آتے ہیں. یہ شادی نہیں ہو رہی, یہ وہ. اب دیکھو جہاں تک ہے استخارہ کی بات, استخارہ کرانا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاؤں استخارہ کے ساتھ خاندانی حسب نسب, بیک گراؤنڈ, تعلیم, یہ سب بھی دیکھنا ہے آپ نے. آج کل کیا ہوتا ہے, لڑکی اگر فرض کرو غریب ہے تو وہ امیر لڑکے کے پیچھے پڑ جائے گی, غریب لڑکا ہے تو امیر لڑکی کے پیچھے, جی ہماری شادی کرا دو, یہ جائز کام ہے. بھائی اس میں آپ کی لالچ آ گئی ہے, تو میرے نزدیک یہ پھر جائز نہیں ہے. جب لالچ آ گئی ہے تو وہ پھر جائز نہیں بنتا. اس میں آپ چاہے استخارہ کراؤ یا پڑھائیاں کراؤ, وہ پھر تھوڑا سا مطلب یہ ٹاپک شاید تھوڑا سا ہٹ گیا آپ کے وہ سوال سے. لیکن یہ ہے کہ استخارہ جو ہوتا ہے نا کروانے میں حرج نہیں ہے, کرانا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنا وہ فزیکل گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ بھی آپ نے دیکھنا بہت ضروری ہے آپ کو. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کے پاس جو پیشنٹس آتے ہیں جو روحانی علاج کے لیے رجوع کرتے ہیں, وہ کس قسم کے کیسز ہوتے ہیں زیادہ تر؟ اچھا میرے پاس جو موسٹلی لائک ویسٹ میجارٹی کیسز کی ہے نا, وہ ہے جادو, بندش, نظر بد, رجت ہوتی ہے کہ کوئی عاملین وغیرہ بھی اگر غلط کام کرتے ہیں تو ان کے اوپر نا چلا کشی غلط کرتے ہیں تو رجت آتی ہے, ریئیکشن آتا ہے. یعنی کہ آپ نے وظیفہ غلط کیا تو آپ کے اوپر رجت آئے گی. ٹھیک ہے, میں زیادہ کیسز اب شروع میں مجھے بہت یہ جو آج کل کے لڑکے لڑکیاں بہت جی یہ پیار محبت کے کیس وغیرہ, تو میں وہ ایڈوانس میں معذرت کرتا ہوں. ہاں کسی کی میاں بیوی کی محبت ہے, بہن بھائیوں کا وہ کرنی ہے, وہ ایک اور چیز ہے. اور اگر کوئی گارنٹیڈ شادی ہونی ہے, سارے معاملات ہیں, تو رکاوٹ آ رہی ہے تو اس کی علیحدہ بات ہے. لیکن یہ جو ہوتے ہیں نا آج کل آپ کو پتہ ہے یہ جو ٹرینڈ چلا ہوا ہے, وہ تو میں فوری وہ نہیں کرتے آپ, مطلب کر سکتا ہوں اگر اللہ سے مدد مانگوں. جیسے ابھی آپ یہ چیز تو عام ہے, آپ نے جگہ جگہ دیکھا ہوگا کہ محبوب قدموں میں, تو وہ والا کام نہیں کرتے آپ؟ بالکل نہیں. یہ میرے خیال میں فرض کرو ایک میاں بیوی بھی ہے نا, تو اگر میں بیوی کو خاوند کے قدموں میں لگاتا ہوں تو وہ بھی رہتی ہے, یا خاوند کے قدموں میں بیوی کو لگاتا ہوں یا بیوی کے قدموں میں خاوند, دونوں غلط ہے. کیونکہ نارمل ہونا چاہیے اسلام. میرے نزدیک یہ نہیں ہے کہ کسی کو بالکل کنٹرول سے باہر کر دو, یہ میں ایسے کام بالکل نہیں کرتا. یا کبھی کوئی ایسا کیس آپ کے پاس آیا ہو کہ کوئی ہسبینڈ آیا ہو کہ میری بیوی جو ہے وہ میرے کہنے میں نہیں ہے, یا میری جو ہے عزت نہیں کرتی, ہاں وہ ایک, تو اس کا کیا پھر آپ کرتے ہیں اس کیس کو ڈیل؟ ہاں دیکھو میاں یا بیوی میں سے کوئی بھی اگر ضرورت سے زیادہ بدزبانی کرتا ہے تو اس میں اکثر ہوتا ہے کہ عصبی اثرات ہوتے ہیں, بندے کو پتہ نہیں چلتا, اس کا دماغ وہ پھیر کے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ اس کے لیے اس کا روحانی طور پہ بندش کا علاج کیا جاتا ہے, توڑ کی جاتی ہے, تو الحمدللہ بندہ خود ہی ٹھیک ہوتا ہے. لیکن اس میں بات کا جو میرا پوائنٹ ہے نا کہ نارمل لیول پہ مطلب بیوی کو بھی رائٹ ہے, خاوند کو بھی رائٹ ہے. تھوڑی بہت بحث ہر جگہ ہو سکتی ہے کہ آپ سب سن رہے ہو, لیکن اگر ایک خاوند کو بیوی دن رات تنگ کر رہی ہے تو وہ پھر بیوی کی طرف سے زیادتی ہے, تو اس کو نارملائز کرنا, اور موسٹ پرابلی یہی ہوگا کہ وہ کچھ عصبی اثرات کی وجہ سے ہوگا.
اچھا یہ بتائیے کہ آپ جب علاج کرتے ہیں جیسے کسی کے اوپر جن ہے یا کوئی جادو کی علامات ہیں تو جب آپ حاضری کرتے ہیں تو میں نے یہ بھی سنا ہے کہ وہ جو چیز ہے وہ چلاتی نہیں ہے چیختی نہیں ہے، اس میں کتنی حقیقت ہے؟ اچھا بہت سے ہیلرز ہیں، عاملین ہیں، پیر بابا ہیں، وہ اکثر ویڈیوز پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ چیز حاضر ہوئی ہے تو وہ چیخو پکار کر رہے ہیں. اب یہ ہے کہ بھائی ٹو بی آنیسٹ اس میں بھی سچ ہوتا ہے، وہ چیز چیختی ہے، یہ اس میں کوئی وہ نہیں ہے، کیونکہ میں یہ نہیں ہے کہ میرے پاس اب وہ نہیں ہو رہا تو بندے غلط ہے. میرے پاس بھی شروع میں مریض بہت چیختے تھے، لیکن میں نے کچھ معاملات ایسے کیے، اللہ سے دعا کی، ابھی الحمدللہ مریض میرے سامنے ایسے آئے گا جناتی مریض جیسے وہ عام بندے نہیں عام آپس بیٹھ رہے ہیں، اور بالکل وہ بلکہ مریض اللہ کے کرم سے اتنی وہ اللہ پاک کی مہربانی ہوتی ہے، دہشت ہوتی ہے کہ وہ زبان آپ سمجھ لیں کہ بدتمیزی بھی نہیں کر سکتا. تو اس لیے چیخنا مریض کا ضروری نہیں ہے، اس چیز کا حاضر ہونے کے لیے وہ اندر سے کانپے گا، تھر تھر کانپے گا، سال میں مطلب چکر آ جائیں گے، وہ بہت نشانیاں ہیں. وہ حاضر ہو جائے گا، وہ چیز جائے گی تو وجود پورا صاف ہو جائے گا. تو مطلب وہ اس طرح بندے کو پتہ چل جائے گا. چیخنا چلانا ضروری نہیں ہے، اصل ہے میٹر کرتا ہے کہ بندے کا علاج ہو گیا. اور وہ جو بہن بھائی مجھے جانتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ میں جو بات کہتا ہوں اس میں کتنا دم ہے، یہ اللہ پاک کے کرم سے. اچھا یہ بتائیے کہ یہ چیز کامن ہے، ہم سب کو پتہ ہے کہ جیسے کوئی بھی اسپرچل ہیلر ہے کسی بھی مریض کے اوپر جب حاضری کرتے ہیں تو یہ دکھایا جاتا ہے کہ جی وہ چیخ رہا ہے چلا رہا ہے تو اس کو مارا جاتا ہے، تو یہ کہا جاتا ہے کہ اس کو نہیں مار رہے، اس چیز کو مار رہے ہیں. تو کیا آپ بھی ایسے علاج کرتے ہیں؟ اچھا اگر میں غلط نہیں ہوں، آپ پوچھ رہے ہو کہ جیسے کوئی چھڑیوں سے مارتے ہیں بندے کو پسندی یہ مارا یہ تو وہ اس چیز کو مارا جاتا ہے. دیکھو اس بات کو میں کسی حد تک کہتا ہوں کہ فرض کرو آپ کے بازو میں آئی ہے تو میں نے آپ کے بازو پہ وہ چیز کو آپ کے بازو کو مارا تو اس چیز کو لگے گی، لیکن آپ کو میں نے اسٹک ماری وہ چیز بازو سے آپ کے مطلب سر پہ چلے گی تو آپ کو تو لگ گئی نا. آپ کو کئی میں نے دیکھا وہ سگریٹ بھی لگاتے ہیں. تو الحمدللہ میرے اللہ کا میرے پہ بڑا احسان ہے، اس چیز کو مار پڑتی ہے، اگر ضرورت پڑے تو بالوں سے بھی کھینچا جاتا ہے، تھپڑ بھی پڑتے ہیں، لیکن میں ہاتھ تک نہیں لگاتا پیشنٹ کو. ہاں زیادہ سے زیادہ کبھی سر پہ ہاتھ پھیروں یا کبھی کبھی وہ چھوٹی انگلی پکڑنی پڑتی ہے یا انگوٹھا، وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن تھپڑ چھپڑ تو بہت دور کی بات ہے. سوال ہی نہیں مطلب آپ کے جو طریقہ علاج ہے اس میں ایسا کچھ نہیں کچھ بھی نہیں ہے، صرف پڑھوں گا اللہ کا کلام پاک جائے گا آپ کے اوپر. ابھی بس کس مریض ہوتا تو آپ کو سامنے وہ ڈیمو ہو جاتا، لیکن ابھی ہے نہیں ہمارے پاس. جی ہم نے بہت سارے مریضوں سے بات کی ہے اور دیکھا بھی ہے کہ یہ اس طریقے سے علاج کرتے ہیں کہ جو مریض ہے، جو متاثرہ مریض ہے، وہ بالکل بھی ایسی حرکت نہیں کرتا یا وہ اس طرح سے چیخو پکار نہیں کرتا جیسے کہ ایک مریض کے اوپر حاضری کی جاتی ہے اور اس کو پھر مارا جاتا ہے، اس کو پیٹا جاتا ہے کہ جی اس چیز کو حاضر کر کے اس کو مارا جا رہا ہے. تو ایسا کچھ یہ نہیں کرتے. اچھا جب آپ آن لائن کسی کے اوپر حاضری کرتے ہیں، کوئی مریض آپ کے فون کال پہ ہوتا ہے تو آپ کو کیسے پتہ لگتا ہے؟ مطلب ہوتا ہے نا کہ وہ چیز جا رہی ہے تو کوئی نشانی دے رہی ہے، آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے پھر کہ وہ چیز اب اس سے چلی گئی ہے اس کے جسم سے؟ اچھا دیکھیں ابھی یہ جو ویڈیو سن رہے ہیں نا جو بھی بہن بھائی ہیں، اگر کوئی جناتی یا سیبی اثرات والا مریض ہوگا نا، ہو سکتا ہے یہ پاسبلٹی ہے کہ اس کو ویڈیو دیکھ کے کچھ ٹینشن شروع ہو جائے. یہ میں بالکل آپ کو ریئلٹی بتا رہا ہوں، لیکن ظاہری بات ہے میں نے یہ اس لیے کیا، ہو سکتا ہے سب کو ایسا نہیں ہوتا. اچھا آپ کہہ رہے ہو کہ کیسے پتہ چلتا ہے؟ دیکھو جب پڑھائی ہوگی نا تو پہلی بات تو مریض بتائے گا کہ مجھے یہ درد ہو رہا ہے، ٹیسیں اٹھ رہی ہیں، تو جب مریض میں سکون آئے گا تو مریض جھوٹ کیوں بولے گا؟ پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات پھر وہ جو مطلب کلام الہی کی طاقت ہوتی ہے، اللہ پاک جو اپنی مدد بھیجتے ہیں، پھر وہ ظاہری بات ہے وہ پھر ہمیں الہامی طور پہ معلومات ہوتی ہیں. کچھ ایسی باتیں ہیں جو میں نہیں بتا سکتا، کچھ سیکرٹس ہوتے ہیں اسپرچویلٹی میں، لیکن یہ ہے کہ وہ پتہ میری بات پہ آپ نہ جائیں. وہ مریض ہوگا تو مریض کو پتہ چلے گا خود ہی. آپ کے اگر فرض کیا سر میں درد ہے، وہ ٹھیک ہو گیا تو مطلب یہ صاف پتہ چل گیا نا، تو وہ چیز جاتی ہے تو پورا فوری چینج ہوتا ہے سینیریو نا. مطلب یہ ایسے ہوتا ہے، مطلب جو مریض ہے وہ خود بتاتا ہے کہ میری اب یہ کنڈیشن ہے اور یہ سمپٹم ہے. اس میں ایک بات میں سب کو یہ بتاؤں گا، مریض کے اوپر جب چیزیں ہوتی ہیں نا، ایک ہوتے ہیں ہوائی چیزیں، یعنی کہ چاہے وہ مسلمان ہیں چاہے شیاطین ہیں، وہ جب جائیں گے تو فوری وقتی اس شیطان نے جس چیز کو، دماغ کو، کمر کو، دل کو، جگر کو، گردے کو، جس کو کیپچر کیا ہوا ہے وہ فوری ریلیف فیل ہوگا. لیکن جو جادو ہے بھائی، میں یہ سب کو بتاؤں گا، اکثر بندے جادو جنات ہوتے ہیں تو سوئے رہتے ہیں سالوں، اور جب جاتے ہیں پیر بابا عاملین کے پاس تو کہتے ہیں جی 1 منٹ میں ہو جائے. تو بھائی جادو نکلتے ٹائم لگتا ہے. یہ جو شیطان ہے، یہ آپ یہی سمجھ لو کہ ادھر یہ
किसी ने छुरा घोंपा हुआ है, मतलब वो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ने निकाल दिया, तो मेन सोर्स जहाँ से ज़ख़म ख़राब हो रहा है वो तो निकल गया, लेकिन जो ज़ख़म ऑलरेडी है, कट लगे हुए हैं, उसको तो ठीक है, वो तो टाइम लगेगा। बिल्कुल। और वहाँ पे खैर से बंदे भाग जाते हैं, फिर ज़रा से ठीक लोग होते जो है हैं, वो सब्र नहीं करते, या थोड़ी सी तकलीफ होगी तो वो कहेंगे जी ये पता नहीं क्या हो गया। तो भाई आप ये देखो, आपके सर पे 50 किलो का पत्थर पड़ा हुआ है, 2-3 साल पड़ा हुआ है, तो आप क्या होगा कि आप यूज हो जाओगे कि हमारा ऐसे वजनी फिरोगे, लेकिन आपको लगेगा वो हम है। वो जब एकदम उठा के बाहर फेंके गए तो क्या होगा कि चीज़ चली जाएगी, आपको फ़ायदा हो रहा है, लेकिन क्या है कि आपको एकदम वीकनेस आ जाएगी। ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूँ भाई, इस सब पे आपके तवज्जो से माशाल्लाह बहुत अच्छा आपने ये मतलब प्रोग्राम भी रखा, क्योंकि जितने बंदों तक ये मालूमात जाएगी ये उनको इंशाल्लाह इस बात से फ़ायदा होगा। अच्छा फैजुल्लाह साहब, एक और क्वेश्चन मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगी। हमारा ये परसेप्शन है कि ज़्यादातर जो जादू है या जिन्नात वाला जो मामला है, ये पाकिस्तान, इंडिया, इस तरह की कंट्रीज़ में ज़्यादा होता है, क्या यूरोप में भी होता है? क्या वहाँ पर भी काला जादू किया जाता है या होता है? आप इस बारे में बताइएगा ज़रा। अच्छा, बहुत ज़्यादा अच्छा सवाल है, क्योंकि बहुत से बंदों को ना खुशफहमी या गलतफहमी कहनी चाहिए जी, यूरोप में तो नहीं होता, ये पाकिस्तान में होता है। इसमें शायद कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान, इंडिया वगैरह में जादू कराने वालों की जो रेशो है ना, वो बहुत ज़्यादा। हर छोटी छोटी बात हुई है ना, दुश्मनी हो गई है, नंद का झगड़ा, सास का झगड़ा, बहू का झगड़ा, खावन के जादू मतलब बाबों के पास भागो, ठीक है। ये बात है कि इन जो एवरेज है ज़्यादा, लेकिन मैं आपको एक बड़ी जिम्मेदारी देता हूँ, लाइक अमेरिका, कनाडा, यूरोप, फ्रांस, बेल्जियम, मतलब जो भी नाम ले लो, इंग्लैंड, वहाँ पे जादू करवाने वाले शायद कम होंगे हमारे मुकाबले में, लेकिन उनकी इंटेंसिटी तबाही मचाते हैं। यूरोप वालों में, अमेरिका वालों में, कनाडा वालों में जहाँ पे जादू हैं, उनको पूछो कि उनकी हालत क्या होती है। और मैं समझता हूँ उसकी एक रीज़न है शायद कि उनके पीछे जो दुश्मन है वो उसी मुल्क में है, तो उनके पास पैसा भी होता है, तो डॉलर पाउंड जब ये बाबों के पास आते हैं तो वो फिर और तबाही में जाते हैं। ये मैं इसमें गलत भी होता हूँ, लेकिन सारी बात आपको पता है, जादूगर बगैर लालच के काम नहीं करता। तो जादू भाई पूरी दुनिया में है। अगर जादू नहीं था तो ये जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मतलब ये जो पुराने वो जो सामरी जादूगर था, वो क्या था, वो कोई मुसलमान तो नहीं था ना, वो जो यहूदी ईसाई सब चलते आ रहे हैं। ये जो विच क्राफ्ट, ब्लैक मैजिक, कल्ट, पता नहीं क्या क्या नाम है, वो क्या है, वो जादू ही है, ठीक है। तो जादू सब पे है, सिर्फ ये है कि हम लोगों में बहुत ज़्यादा वो उसके पीछे पागलों की तरह पड़े होते हैं। बाहर के जो आम लोग, इंग्लिश लोग हैं, वो थोड़ा सा इतना ज़्यादा नहीं करते। और ये बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ है ना, उनके ऊपर भी जादू होता है, एक कबाला जादू, ये बस अल्लाह पाक रहम फरमाए, बहुत ख़तरनाक फैल रही चीज़ें ना ये। तो जादू हर जगह है, जादू हर जगह है। जी बिल्कुल। लेकिन जो पाकिस्तान, इंडिया या इस हमारे कंट्रीज़ में इसकी जो है रेशो ज़्यादा, रेशो मतलब आप कह सकते हैं, आप क्या लोगे 100 में से, मैं मिसाल दे रहा हूँ, जस्ट गिविंग एग्जांपल के, लाइक 100 में से 80% मैं मिसाल दे रहा हूँ कि जादू है, तो उधर 80 की बजाय हो सकता है 40-50 होंगे, 10 होंगे, लेकिन उधर बहुत जादू, उधर भी तो अपने लोग हैं ना भाई। चलो जो मतलब लाइक जो गोरे लोग हैं, इंग्लिश लोग हैं, वो उनकी एवरेज चाहे कम भी होगी, तो हमारे पाकिस्तानी माशाल्लाह उधर काफ़ी हैं। तो वो आपको क्या लगता है, जो इधर बुरे हैं वो उधर जाके अच्छे हो जाएंगे इस मामले में? नहीं, मेरा कहने का मकसद ये था कि जो यूरोपियन जो रेजिडेंसी है, उनमें काला जादू का कितना रेशो है? ये नहीं, वो देखो रेशो हमारे से कम है, लेकिन उनके भी बड़े, कबाला जादू बहुत खतरनाक जादू है। उनकी वो जो कबाला वाले करते हैं, वो तो एक स्टेज आती है, वो तस्वीर को देखते हैं, बंदे को मतलब बीमार कर देते हैं। मतलब उसकी शिद्दत इतनी होती है कि आप अफ्रीका में जाओ, जो अफ्रीकन वो जो जादूगरनियाँ बैठी, वो क्या है, आपको क्या लगता है कि वो अफ्रीका में सारे कराते हैं, उनसे बंदे यूरोप से ही रब्ता करते हैं आगे पीछे से? मतलब पूरी दुनिया में जादू है, पूरी दुनिया में, ये तो पक्की बात है। नाज़रीन, हमारे साथ फैजुल्लाह साहब मौजूद थे, जो कि यूके में मुकीम है, और वहाँ रहकर ये पूरी दुनिया के जितने भी रूहानी मरीज़ हैं उनका इलाज करते हैं। और हम इसका बहुत ज़्यादा इनका शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने आज अपने कीमती वक्त में से हमें थोड़ा सा वक्त दिया और आप तक मालूमात पहुंचाने का एक जो है ज़रिया हमने इस वीडियो के सूरत में पेश किया। तो इसी तरह की मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आइंदा भी लेकर आते रहेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमें इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।